अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे अजीज दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आप सभी खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आपको सलामत रखे, खुश रखे और आबाद रखे। तो आइएगा, आज मैं आपकी खिदमत में तलाक के ताल्लुक से कुछ खास बातें बताने के लिए जा रहा हूँ कि बहुत सारे लोगों के जहन के अंदर ये बात होती है कि जब हम अपनी बीवी को तलाक देते हैं तो तभी निकाह टूटता है, बिना तलाक के निकाह नहीं टूटता है। तो आइएगा, तलाक के अलावा भी ये 7 चीजें, इन 7 चीजों से भी निकाह टूट जाता है। कभी आपके माइंड में ये बात हो कि हम अपनी बीवी को तलाक देंगे तभी निकाह टूटेगा, वैसे निकाह नहीं टूटता है। तो तलाक के अलावा भी इन 7 चीजों से निकाह टूट जाता है। इस पूरी मुकम्मल वीडियो को आप देखिएगा, इंशाअल्लाह तबारक व तआला आपके इल्म में इजाफा होगा और आपको नई जानकारी भी हासिल होगी। अब वो 7 चीजें कौन कौन सी है जिनसे निकाह टूट जाता है और तलाक के अलावा है। नंबर 1, मौत। मियां बीवी हैं, ठीक, मियां बीवी हैं। अब मियां बीवी में से चाहे तो शोहर का इंतकाल हो जाए या बीवी का इंतकाल हो जाए, दोनों में से किसी एक का इंतकाल हो गया तो समझो मियां बीवी का निकाह टूट गया। तो मियां बीवी में से किसी का एक का इंतकाल हो गया तो इससे भी निकाह टूट जाता है। नंबर 2, खुला से भी निकाह टूट जाता है। अब खुला क्या होता है वो जरा आप समझ लीजिएगा। देखिएगा, खुला औरत की तरफ से होता है। किसकी तरफ से? औरत की तरफ से। यानी औरत कुछ पैसे देकर शोहर से कहे कि आप मुझे छोड़ दीजिए, आप मुझे छोड़ दीजिए, तो शोहर पैसे लेकर औरत को छोड़ देता है, औरत को छोड़ देता है। इसको खुला कहा जाता है। और जब खुला हो जाता है तो निकाह टूट जाता है और इससे जो तलाक होती है वो तलाक बाइन पड़ जाती है। नंबर 3, तीसरी चीज है ईला। तीसरी चीज क्या है? ईला। अब ईला को आप थोड़ा सा समझ लीजिएगा क्योंकि इसमें बहुत ज्यादा बारीकी है, बस हल्की सी मैं आपको बता देता हूं। देखिएगा, ईला जो है ये शरीयत की इस्तिलाह है। क्या है? शरीयत की इस्तिलाह है। इसका मतलब होता है शोहर कसम खा ले। क्या मतलब होता है इसका? ईला का शोहर कसम खा ले कि मैं अपनी बीवी से कुर्बत नहीं करूंगा, अपनी बीवी से कुर्बत नहीं करूंगा, तो इससे भी निकाह टूट जाता है। इसे ईला कहा जाता है। अब ईला की 2 किस्में हैं। कितनी किस्में हैं? 2। ईला की 2 किस्में हैं और इसमें बहुत बारीकी है। ईला का मसला अगर आपको पेश आ जाए ना तो फिर अपने करीबी दारुल उलूम से आप रुजू करिएगा, दारुल इफ्ता में जाइएगा और मुफ्ती साहब की बारगाह में अपना मसला रख दीजिएगा, वो बारीकी से आपको समझा देंगे। लेकिन ईला से भी निकाह टूट जाता है। नंबर 4, चौथे नंबर पर आता है मफकूदुल खबर। क्या आता है? मफकूदुल खबर, यानी शोहर गायब हो गया। शोहर गायब हो गया जिसका किसी को पता ना हो। मतलब अचानक रह रहे थे मियां बीवी और शोहर कहीं चला गया, या किसी ने अगवा कर लिया, या किसी ने उठा लिया, या शोहर खुद अपनी मर्जी से कहीं चला गया और घर वालों में से, रिश्तेदारों में से किसी को भी कोई पता उसका ना हो, तो इसी को कहते हैं मफकूदुल खबर, यानी शोहर का गायब हो जाना जिसका किसी को पता ही ना हो कि भाई इसका शोहर कहाँ चला गया, मर गया है या जिंदा है, कोई उठा कर ले गया, क्या हुआ, तो इसी को मफकूदुल खबर बोला जाता है। और एक मुद्दत जो शहर के काजी होते हैं, जैसे मान लीजिएगा किसी का शोहर गायब हो गया तो अब वो औरत शहर के काजी के पास जाएगी और वो मसला अपना रखेगी कि मेरा शोहर मिल नहीं रहा है, तो अब क्या किया जाए। तो जो शहर के काजी होते हैं ना उनको बताया जाता है, फिर वो ऐलान करते हैं। कौन? जो शहर के काजी होते हैं वो ऐलान करते हैं और एक मुद्दत मुतय्यन कर देते हैं। मतलब 6 महीने की, 1 साल की, 2 साल की मुद्दत जो है मुतय्यन करते हैं कि अगर वो लौटकर इतनी मुद्दत में आ गया, इतने दिनों में वो लौटकर आ गया तो ठीक है, वरना काजी साहब अपनी तरफ से ये हुक्म देंगे, ये हुक्म देते हैं कि मैंने इसके निकाह को फस्ख कर दिया, मैंने इसके निकाह को फस्ख कर दिया है। अब वो औरत इद्दत गुजारती है, फिर किसी और से निकाह कर लेती है, तो मफकूदुल खबर से भी निकाह टूट जाता है ना। मफकूदुल खबर से भी निकाह टूट जाता है। नंबर 5, 5वें नंबर पर आता है इर्तिदाद। क्या आता है? इर्तिदाद। अब इर्तिदाद किसे कहते हैं ये आप बड़े ध्यान से समझ लीजिएगा।
یعنی شوہر اور بیوی میں کسی ایک نے ارتداد کیا، مطلب چاہے شوہر نے کیا یا بیوی نے کیا۔ ارتداد کا مطلب ہوتا ہے یعنی مرتد ہو جانا۔ کیا ہو جانا؟ مرتد۔ جیسے بیوی ہے اور اس نے اسلام کو چھوڑ دیا کہ بھائی میں تو اسلام کو چھوڑ رہی ہوں، میں دوسرے مذہب میں جا رہی ہوں، تو اسی کو کہتے ہیں مرتد ہونا۔ یا پھر شوہر، اب میاں بیوی میں سے بھائی دونوں میاں بیوی تھے، نکاح تھا، دونوں کا آپس میں رہ رہے تھے، اور اچانک بیوی جو ہے مان لیجیے گا کسی غیر مسلم کے ساتھ چلی گئی، یا اس نے یہ اپنا اسلام چھوڑ دیا، تو اسی کو کہتے ہیں مرتد ہو جانا، دائرہ اسلام سے خارج ہو جانا۔ تو دونوں میں سے اگر کوئی ایک بھی مرتد ہو گیا تو سمجھو نکاح ٹوٹ گیا۔ نکاح مرتد ہونے سے بھی ٹوٹ جاتا ہے۔ نمبر 6، چھٹے نمبر پر آتا ہے کسی کا کسی سے نکاح ہوا، مطلب ایک لڑکے کا لڑکی سے نکاح ہوا، آپس میں رہ رہے تھے، بعد میں پتا چلا، یعنی نکاح ہونے کے بعد میں دونوں میاں بیوی آپس میں رہ رہے تھے، پھر بعد میں پتا چلا کہ جس لڑکی سے نکاح ہوا ہے نا، جس لڑکی سے نکاح کیا ہے میں اور وہ لڑکی، دونوں آپس میں رضائی بھائی بہن ہیں۔ رضائی بھائی بہن۔ اب رضائی بھائی بہن کا مطلب کیا ہوتا ہے یہ آپ ذرا سمجھ رہے ہیں۔ جیسے مثلا ایک عورت تھی، ٹھیک ہے، بستی میں ایک عورت تھی، اس عورت کا دودھ لڑکی نے بھی پیا تھا اور لڑکے نے بھی پیا تھا، اور ان کو پتا ہی نہیں تھا، مطلب جب بچپنا تھا تو لڑکی نے بھی دودھ پیا تھا اور لڑکے نے بھی دودھ پیا تھا، لیکن وہ بچے کسی اور کے تھے، یہ مان لیجئے کہ ایک بچہ عورت کا تھا، ایک کسی اور کا تھا، تو دونوں نے عورت کا دودھ پیا، پھر ان کو پتا ہی نہیں تھا، آپس میں ایک دوسرے سے انہوں نے نکاح کر لیا، ٹھیک ہے، کہ ہم نے بچپن میں کس کا دودھ پیا، ایک ہی عورت کا دودھ پیا ہے یا کسی اور کا پیا ہے۔ جب پتا ہی نہیں تھا تو انہوں نے آپس میں نکاح کر لیا، تو ایک دوسرے سے نکاح ہو گیا، تو بعد میں تحقیق کر کے یہ پتا چلا کہ اس عورت کا دودھ ان دونوں نے پیا ہے، یعنی جو میاں بیوی ہیں ان دونوں نے ایک ہی عورت کا دودھ پیا ہے، تو پھر آپس میں دونوں رضائی بھائی بہن ہو گئے۔ ظاہر سی بات ہے جب ایک ماں کا دودھ پیا ہے تو آپس میں ایک دونوں کیا ہو گئے؟ رضائی بھائی بہن ہو گئے۔ تو اب ان کا رشتہ دودھ کا ہو جائے گا، دودھ والا یعنی بھائی بہن والا رشتہ ہو جائے گا، اور جب دودھ کا رشتہ ہو جائے گا تو اب فوراً ان کا نکاح توڑ دیا جائے گا، اور جو ہے نکاح فوراً ختم کر دیا جائے گا۔ جس طرح سگے بھائی بہن کا نکاح نہیں ہو سکتا ہے، اسی طریقے سے دودھ شریک بھائی بہن کا بھی نکاح نہیں ہو سکتا۔ دودھ شریک، جیسے کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ کسی عورت نے بچے کو جنم دیا اور وہ عورت ختم ہو گئی، اور دوسری عورت اس کا بھی چھوٹا بچہ تھا، تو وہ دونوں اس لڑکی کو بھی اور اپنے لڑکے کو بھی دودھ پلاتی تھی، ہے نا، اس نے وہ لڑکی بھی پال لی۔ تو کبھی کبھی ایسے واقعے پیش آ جاتے ہیں، اور جب اس نے وہ پالی، وہ لڑکی بڑی ہو گئی تو اور کہیں جا کے رہنے لگی، یا مان لیجیے گا وہ لڑکا اور کہیں چلا گیا، بچھڑ کے دونوں آپس میں، جب بعد میں پتا چلا کہ بھئی ایک ہی ماں کا انہوں نے دودھ پیا ہے، تو پھر دونوں کا نکاح ٹوٹ جائے گا، کیونکہ سگی بھائی بہن کا جس طریقے سے نکاح نہیں ہو سکتا، اسی طریقے سے رضائی بھائی بہن کا بھی نکاح نہیں ہو سکتا۔ نمبر 7، 7ویں نمبر پر آتا ہے حرمت مساہرت۔ حرمت مساہرت کسے کہتے ہیں یہ آپ ذرا دھیان سے سن لیں۔ دیکھیے، سسر نے بیٹے کی بیوی سے زنا کر لیا، جیسے بیٹا ہے اور بیٹے کی بیوی سے سسر نے زنا کر لیا، یا شہوت کے ساتھ ہاتھ پکڑ لیا، تو ایسی صورت میں بہو بیٹے کے درمیان جو نکاح کا رشتہ ہے، سمجھے، بہو اور بیٹے کے درمیان جو نکاح کا رشتہ تھا وہ ٹوٹ جائے گا، اور یہ دونوں آپس میں ایک دوسرے کے لیے حرام ہو جائیں گے، یعنی پھر بیٹے کے نکاح سے وہ اس کی بیوی نکل جائے گی، اور پھر دونوں ایک دوسرے کے لیے حرام ہو جائیں گے، کیونکہ یہاں پر حرمت مساہرت پائی گئی اور باپ نے بیٹے کی بہو پر ہاتھ ڈال دیا ہے، جس کی وجہ سے حرمت مساہرت پائی جاتی ہے۔ ایسے ہی داماد نے اپنی ساس کے ساتھ زنا کیا تب بھی نکاح ٹوٹ جائے گا۔ اگر داماد نے ساس کے ساتھ زنا کر لیا تو تب بھی نکاح ٹوٹ جائے گا، اسے حرمت مساہرت کہا جاتا ہے۔ تو یہ 7 چیزیں وہ ہیں طلاق کے علاوہ جن سے نکاح ٹوٹ جاتا ہے۔ واللہ عالم بالصواب۔ اگر آپ کے ذہن میں کوئی سوال ہو تو نیچے کمنٹ کر سکتے ہیں۔ اللہ پاک آپ کو اور ہم سب کو نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور زیادہ سے زیادہ دین کی باتیں سیکھنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔